سامعین میں یہ عرض کر رہا تھا کہ بھوک کے احساس کو شعر و سخن تک لے چلو یا ادب کو مفلسوں کی انجمن تک لے چلو جو غزل معشوق کے جلووں سے واقف ہو گئی اس کو اب بیوا کے ماتھے کی شکن تک لے چلو سامعین آئیے اب میں آپ کو غزل کے ماحول میں لے چلوں کہا جاتا ہے کہ غزل کے دو مصروں میں زندگی کی پوری کہانی بیان کر دی جاتی ہے زندگی کے حوصلے کا نام غزل ہے اور اسی حوصلے کو بیان کرنے کے لیے میں بہت ہی ادب کے ساتھ آج کے اس دور کے بہت اچھے ناظم اور بہت ہی عمدہ شاعر ڈاکٹر کلیم قیصر کو دعوت سخن دیتا ہوں ڈاکٹر کلیم قیصر تجھ سے ملنے کا جب سلسلہ ہو گیا مطلب بطور خاص ملازم بیگم صاحبہ دیکھیے گا کہ تجھ سے ملنے کا جب سلسلہ ہو گیا سلسلہ ہو گیا تجھ سے ملنے کا جب سلسلہ ہو گیا رات گھٹتی گئی دن بڑا ہو گیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرات میں ممنون و مشکور ہوں آپ کا کہ دوبارہ شرف حاضری ہوئی ہے بات اپنی شروع کر رہا ہوں چار مصروں سے ملاحظہ فرمائیے ایسی اللہ کی رحمت نہیں دیکھی میں نے ایسی اللہ کی رحمت نہیں دیکھی میں نے ماں سے اچھی کوئی عورت نہیں دیکھی میں نے شکریہ بہت خوب دیکھیے ایک دن کا بچہ اپنی ماں کو کیسے پہچان لیتا ہے یہ ایک شاعر ہی سوچ سکتا ہے ایسی اللہ کی رحمت نہیں دیکھی میں نے ایسی اللہ کی رحمت نہیں دیکھی میں نے ماں سے اچھی کوئی عورت نہیں دیکھی میں نے کہاں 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 رحمت برستی ہے خدا کی جان لیتا ہے کہاں رحمت برستی ہے خدا کی جان لیتا ہے یہ بچہ ماں کو خوشبوؤں سے پہچان لیتا ہے بہت خوب بہت اچھی کہاں رحمت برستی ہے خدا کی جان لیتا ہے یہ بچہ ماں کو خوشبوؤں سے پہچان لیتا ہے یہ ماں بھی بچے کو اس طرح سے لیتی ہے ہاتھوں میں یہ ماں بھی بچے کو اس طرح سے لیتی ہے ہاتھوں میں جیسے کوئی مومن ہاتھ میں قرآن لیتا ہے بہت اچھا ہمارے حوصلوں کی داد تم کو آندھی آ دیں گی ہمارے حوصلوں کی داد تم کو آندھی آ دیں گی ہمارا نام عزت سے ابھی طوفان لیتا ہے ہمارے حوصلوں کی داد تم کو آندھی آ دیں گی ہمارے حوصلوں کی داد تم کو آندھیا دیں گی ہمارا نام عزت سے ابھی طوفان لیتا ہے حضرات اب غزل کے چند اشعار ترنم سے سماعت فرمائیے تجھ سے ملنے کا جب سلسلہ ہو گیا مطلب بطور خاص سماعت فرمائیے تجھ سے ملنے کا جب سلسلہ ہو گیا سلسلہ ہو گیا تجھ سے ملنے کا جب سلسلہ ہو گیا رات گھٹتی گئی دن بڑا ہو گیا رات گھٹتی گئی دن بڑا وہ مگر وقت کا مرسیہ ہو گیا شیر ہم نے
घटती गली दिन बड़ा हो गया, रात घटती गली दिन बड़ा हो गया। और हजरत ये शेर खास तौर पर सुने, इस खबर पर कोई चौंकता ही नहीं, इस खबर पर कोई चौंकता ही नहीं, इस खबर पर कोई चौंकता ही नहीं, मत कहा कीजिए हादसा हो गया, मत कहा कीजिए हादसा हो गया, तुझसे मिलने का जब सिलसिला हो गया, रात घटती गई दिन बड़ा हो गया। हजरत इस गजल में एक शेर नाच का गया है, समाज फरमाइए। सिलसिला हो गया, सिलसिला हो गया, फर्श से अर्श तक, अर्श से फर्श तक, फर्श से अर्श तक, अर्श से फर्श तक, आदमी क्या से क्या, क्या से क्या हो गया, आदमी क्या से क्या, क्या से क्या हो गया, तुझसे मिल